ब्लैक मैजिक पार्ट 4 कंटिन्यू करते हैं। कहीं इस रेस्ट हाउस में आसिफ का साया तो नहीं? अगर आसिफ का साया नहीं है तो वहाँ हम जा रहे हैं ना? आसिफ का साया हो जाएगा। ख़याम ऊंची ऊंची आवाज़ में हंसने लगा। फवाद ने इसके मुंह पर हाथ रख दिया। आवाज़ बंद करो अपनी, हम सब को मरवाने का इरादा है क्या? बिशा ने तंजिया निगाह से फवाद की तरफ देखा। तुम उलट पुलट बोल रहे हो, हम तो जिंदगी से भाग रहे हैं और मौत की तरफ बढ़ रहे हैं। फवाद चिढ़ गया। हम तुम्हें अपने साथ ज़बरदस्ती नहीं लाए, तुम खुद आई हो। अभी भी वक्त है, अगर हमारे साथ नहीं जाना चाहती तो प्रोफेसर हसनान के साथ चली जाओ। नहीं, मुझे इस दुनिया में वापस नहीं लौटना, जिसने मुझे सिवाय गमों के और कुछ नहीं दिया। मुझे अपने एक एक दुख का हिसाब लेना है इस दुनिया से। विशा संजीदा हो गई। प्रोफेसर हसनान ने रेस्क्यू की टीम के साथ इन चारों को ढूंढने की बहुत कोशिश की। इन चारों के घर वाले भी पहुंच गए थे। वो भी आपे तौर पर इन चारों को ढूंढ रहे थे, मगर वो सब नाकाम रहे। बिलाखिर अंधेरा होने पर इन सबको वापस लौटना पड़ा। इन चारों के घर वाले भी प्रोफेसर हसनान के साथ होटल लौट गए। रात का अंधेरा होने पर फवाद, ख़याम, विशा और हुरिया कार से निकले और इंतहाई मुश्किल से सड़क तक पहुंच गए और रेस्ट हाउस की तरफ चल पड़े। बहुत महारत और होशियारी से वो रेस्ट हाउस के करीब पहुंचे। रेस्ट हाउस के करीब पहुंचने में वो कामयाब हो गए। रात के अंधेरे में पहाड़ों में छुपा हुआ रेस्ट हाउस बिल्कुल भी दिखाई नहीं दे रहा था। इन्हें रेस्ट हाउस ढूंढने में काफ़ी देर लगी। फवाद और ख़याम अपनी अपनी टॉर्च से रेस्ट हाउस के अंदर दाखिल होने का रास्ता ढूंढने लगे। विशा और हुरिया बहुत थक गई थी। वो दोनों एक बहुत बड़े पत्थर पर बैठ गईं। ख़याम ने फवाद को आवाज़ दी, इधर आओ फवाद, दरवाज़ा मिल गया है। फवाद ख़याम के पास गया। इसने दरवाजे को छुआ। इस पर तो कफिल लगा हुआ है। इन दोनों ने दरवाजे का कफिल तोड़ा। हुरिया और विशा भी सामान उठाए इन दोनों की तरफ बढ़ गई। जो ही ख़याम ने दरवाज़ा खोला, दूर से इसे खांसी आने लगी। हुरिया ने आगे बढ़कर मकड़ी के बड़े बड़े जाले साफ किए और वो चारों अंदर दाखिल हो गए। अंदर दाखिल होते ही फवाद ने दरवाज़ा बंद कर दिया और वो चारों खुद को कदरे महफूज समझने लगे। वो जूं जूं आगे बढ़ रहे थे, धूल और बड़े बड़े जालों से इन्हें सांस लेना दुश्वार हो रहा था। ये छोटा सा रेस्ट हाउस 3 कमरों, एक किचन और एक बाथरूम पर मुश्तमिल था। सारी इमारत इंतहाई खस्ता हाल थी। दरारें, छतें जगह जगह से टूटी हुई, फर्श धूल, मिट्टी और पत्थरों से भरा हुआ था। मिशा अपने कपड़े झाड़ते हुए टहात में बोली, रेस्ट हाउस में खंडर है। ख़याम फर्श से नोकदार पत्थर उठा के रास्ते साफ करने लगा। जैसे भी है, एक कमरा तो मिलकर साफ करना होगा ताकि हम रात गुजार सके। हुरिया ने कमरे के चारों इतराफ में टाज घुमाए। थोड़ा बहुत साफ कर लेते हैं, बाकी दिन की रोशनी में साफ करेंगे। यहाँ पर कौन सा बिजली है, अंधेरे में इसी तरह चीज़ों को लट पलट करना ठीक नहीं है। वो चारों जिस कमरे में खड़े थे वो हॉल नुमा बड़ा कमरा था। कमरे के फर्नीचर को कपड़ों से ढांपा हुआ था। सफ़ेद कपड़ों की हालत देखकर अंदाज़ा हो रहा था कि दिमाग ने इस फर्नीचर का क्या हाल किया होगा। दीवार पर इंतहाई पुरानी तर्ज की वॉल क्लॉक लगी थी। दीवार के साथ आतिशदान था जिस पर सफ़ेद जाली के पर्दों की तरह जाले लटक रहे थे। वो चारों सर्दी से थर थर काँप रहे थे। हुरिया अपने कंधे सरकते आतिशदान के करीब आए। काश यहाँ आग जल जाए, हम सारे इधर ही रात गुजार लेंगे। विशा भी हुरिया के करीब आ गई। अगर ऐसा हो जाए तो क्या ही बात है, लेकिन हमें लकड़ियाँ कहाँ से मिलेंगी? फवाद ने एक कुर्सी पर से कपड़ा उतारा। ये गला सड़ा फर्नीचर किस काम आएगा? ये कहकर फवाद ने कुर्सी को, जिसको दिमाग ने जगह जगह से खोखला कर दिया था, 2-3 ज़रबे लगाई। कुर्सी 2-3 हिस्सों में टूट गई। आतिशदान साफ करने के बाद ख़याम और विशा वहाँ लकड़ी रख कर आग जलाने लगे और फवाद और हुरिया कमरे की थोड़ी बहुत सफाई करने लगे। ख़याम ने लकड़ियाँ तरतीब से रख के अपने
لائٹر سے ان میں آگ لگا دی۔ آگ جل گئی تو وہ چاروں آتش دان کے قریب بیٹھ گئے۔ حوریہ اپنے کندھے سکیڑتی چھت کی طرف دیکھ رہی تھی۔ فواد، یہ چھت اس قدر خستہ حال ہے، نہ جانے کب ہمارے اوپر آ گرتی ہے تو گر جائے۔ ہر جنگ جیتنے کے لیے ضروری ہے کہ تم ہر طرح کا ڈر اپنے اندر سے نکال پھینکو۔ آسانیوں بڑی زندگی بھی کوئی زندگی ہے؟ زندگی میں ایڈونچر ہونا چاہیے، چیلنجز ہونے چاہیے۔ حوریہ جسے تب ہی گئی، تم اچھی طرح جانتے ہو کہ میں بزدل نہیں ہوں، لڑکی ہونے کے باوجود سینے میں پتھر جیسا دل رکھتی ہوں، مگر کسی غیر محفوظ جا کو محفوظ کہنا حماقت، اور میں احمق نہیں ہوں۔ میں تو یوں ہی کہہ رہا تھا، تمہارا اس مشن میں ہونا ہی تمہاری بہادری کی دلیل ہے۔ اس مشن میں آنے والے ہر فرد کا سینہ پتھر کا ہی ہے، جس پر احساسات چھید نہیں کر سکتے۔ ہمارے والدین خواہ ہمیں ڈھونڈ رہے ہیں، انہیں چاہیے کہ ہمیں مردہ تصور کر کے اپنے گھروں کو لوٹ جائیں۔ خیام نے بھی فواد کی تائید کی۔ اب ہمیں وہ ہمارے حال پر چھوڑ دیں، ہم ان کی اولاد تھوڑی ہیں، ہم تو ان کے ہاتھوں کٹ پتلیاں تھی، اب ہمیں وہی کچھ کریں گے جو ہمارا دل چاہے گا۔ حوریہ نے فواد کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھا۔ ہمارے ان جیسے عام انسان نہیں، ہم تو خاص بننا ہے۔ اس ساری گفتگو میں وشا خاموش تھی، بیٹھے بیٹھے کہیں کھو گئی تھی۔ سوچ کے دریچوں سے اپنی ماضی میں جھانکنے لگی تھی، جہاں اس کی ماں اس پر اپنی محبتیں نچھاور کر رہی تھی۔ وہ اپنی ماں باپ کی اکلوتی اولاد تھی۔ ڈیڈی انتہائی مصروف رہتے تھے، مگر ماں کی محبت جیسے اس کی ہر کمی پورا کر دیتی تھی۔ ڈیڈی کا امپورٹ ایکسپورٹ کا بزنس تھا، وہ زیادہ بیرون ملک ہی رہتے تھے، اگر گھر پر ہوتے اپنے آفس میں نیٹ پر مصروف رہتے۔ وہ 16 برس کی ہوئی تو تقدیر نے اس سے جیسے اس کی ساری خوشیاں چھین لی۔ اس کی والدہ کا انتقال ہو گیا۔ ڈیڈی نے 2 ماہ بھی صبر نہ کیا اور نئی شادی رچا لی۔ ستینی ماں کے برتاؤ نے وشا کی اس شخصیت میں جو تبدیلیاں پیدا کی، اس سے اس کی رائے گم ہو گئی۔ اپنے ہی گھر میں انجان ہونے کے احساس میں اسے بے گھر کر دیا۔ خیام نے وشا کے سر پر تھپکی دی۔ تم کہاں کھو گئی وشا؟ وشا کے لبوں پر پھیکی سی مسکراہٹ بکھر گئی۔ کچھ نہیں، میں یہ سوچ رہی تھی کہ جب ہم والدین کے گھر میں اپنے جسم وجود میں اپنا آپ کھو دیتے ہیں تو وہ ہمیں ڈھونڈنے کی کوشش نہیں کرتے، مگر جب ہمارا وجود ان کی آنکھوں سے اوجھل ہو جائے تو ہمیں تلاش کرتے ہیں۔ خیام نے اپنے جیکٹ اتار کر وشا کے کندھوں پر ڈال دی۔ اب وہ ہمیں جتنا بھی ڈھونڈ لے، ہم تک نہیں پہنچ سکتے۔ باتیں کرتے کرتے کب ان کی آنکھ لگ گئی، انہیں پتہ ہی نہ چلا۔ چھت کی دراروں میں سے اور بند کھڑکیوں کے چرے ہوئے دروازوں سے سورج کی روشنی چھن چھن کر ان کے چہروں پر پڑی تو وہ نیند سے بیدار ہوئے۔ فواد، حوریہ، خیام دھیرے دھیرے آنکھیں کھول رہے تھے، مگر وشا کو اپنی کی طلب ہو رہی تھی۔ وہ آنکھ ملتی ہوئی اٹھ بیٹھی۔ اس نے اپنے قریب پڑی ہوئی پانی کی بوتل اٹھائی اور اس کا ڈھکن کھول کر بوتل منہ سے لگا لی۔ اس کے نظر ارد گرد کے ماحول پر پڑی تو اس کی آنکھیں پٹے کی پٹی رہ گئی۔ کمرے کا ماحول تبدیل ہو چکا تھا۔ فرش صاف ستھرا تھا، اس پر گندگی نام کی کوئی چیز نہیں تھی۔ گندے کپڑوں سے ڈھانپا ہوا پوسیدہ فرنیچر نئے فرنیچر کی طرح دمک رہا تھا۔ پانی وشا کے منہ میں ہی رہ گیا۔ اس نے بامشکل پانی حلق میں اتارا تو خیام کو جھنجھوڑتے ہوئے اٹھانے لگی۔ خیام، اٹھو، کیا بات ہے؟ سخت نیند آ رہی ہے، ایک سورج سونے نہیں دے رہا، اوپر سے تم۔ وشا نے ایک بار پھر اسے جھنجھوڑ کے رکھ دیا۔ وشا کی گھبرائی ہوئی آواز سے فواد، حوریہ بھی اٹھ کر بیٹھ گئے۔ خیام بڑبڑاتا ہوا اٹھ بیٹھا۔ اب بتاؤ، کیا مصیبت آ گئی ہے؟ میری طرف نہیں، سامنے دیکھو۔ وشا نے اس کا چہرہ سامنے کی طرف موڑ دیا۔ خیام کے ساتھ ساتھ فواد اور حوریہ کی بھی حیرت میں ڈوبی ہوئی آواز نکلی، اوہ مائی گاڈ، یہ سب کیسے ہو گیا؟ فواد نے پھرتی سے اپنے بیگ سے اپنی پسٹل نکالی۔ اس کا مطلب ہے کہ یہاں پر کوئی ہے۔ ہاں، بلا شبہ ہمارے آنے سے پہلے یہاں کوئی رہتا ہوگا۔ وہ چاروں یکدم چونکنے لگ گئے۔ حوریہ اور وشا دھیرے دھیرے چلتے ہوئے فرنیچر کے قریب آئی۔ حوریہ نے صوفے کو چھوا۔ ایک رات میں کوئی انسان اتنی صفائی کیسے کر سکتا ہے، وہ بھی تب جب یہاں بجلی بھی نہ ہو؟
صفائی کی بات تو ذہن مان سکتا ہے، مگر یہ وہ غلط سڑا فرنیچر یہ کیسے نیا بن گیا؟ میشا صوفے کے قریب آئی۔ نیکسٹ پارٹ جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو واچ، لائک، کمنٹ کرنا نہ بھولیے گا۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔